نیتوں کا محتاج ہوتا تو مرتا، خواب نیتوں کا محتاج ہوتا تو مرتا، ستاروں کی محفل، ستاروں کی محفل میں چاند اور سورج کا مسجود ہوں میں، ستاروں کی محفل، ستاروں کی محفل میں چاند اور سورج کا مسجود ہوں میں، میں ایک عکس تھا آئینے میں جسے ایک بدن کی بشارت ملی تھی، ستاروں کی محفل، ستاروں کی محفل میں چاند اور سورج کا مسجود ہوں میں، میں ایک عکس تھا آئینے میں جسے ایک بدن کی بشارت ملی تھی، زمانے نہ جانے مجھے کس نے لا کر تیری پھول میں رکھ دیا ہے، زمانے نہ جانے مجھے کس نے لا کر تیری پھول میں رکھ دیا ہے، تیری یاد ہوتا تیرا پھول ہوتا میں تیرے مساموں میں کھلتا، تیری یاد ہوتا تیرا پھول ہوتا میں تیرے مساموں میں کھلتا، سمندر کے ساحل پہ کھڑکی جو کھلتی ہوا میں میری باس ہوتی، تیرا پھول ہوتا میں تیرے مساموں میں کھلتا، سمندر کے ساحل پہ کھڑکی جو کھلتی ہوا میں میری باس ہوتی، تیرا شیر ہوتا کہ تجھ کو رسالت ملی تھی نئے دن کی جس کے سرابوں میں جنت، ستاروں کی محفل، ستاروں کی محفل میں چاند اور سورج کا مسجود ہوں میں، میں ایک عکس تھا آئینے میں جسے ایک بدن کی بشارت ملی، زمانے نہ جانے مجھے کس نے لا کر تیری پھول میں رکھ دیا ہے، تیری یاد ہوتا تیرا پھول ہوتا میں تیرے مساموں میں کھلتا، سمندر کے ساحل پہ کھڑکی جو کھلتی ہوا میں میری باس ہوتی، تیرا شیر ہوتا کہ تجھ کو رسالت ملی تھی نئے دن کی جس کے سرابوں میں جنت، صحیفے کے جو میرے حصے میں آئے تیری چمنیوں سے دھواں بن کے اٹھے، صحیفے کہ جو میرے حصے میں آئے تیری چمنیوں سے دھواں بن کے اٹھے، فلک پر کھلے پھول جن کو زمینوں پہ کھلنا تھا، آنسو کا تھا تیرے راویوں میں ہبیدا ہوا، صحیفے کے جو میرے حصے میں آئے تیری چمنیوں سے دھواں بن کے اٹھے، فلک پر کھلے پھول جن کو زمینوں پہ کھلنا تھا، آنسو میری آنکھ کا تھا تیرے راویوں میں ہبیدا ہوا ہے، یہ سیلاب یہ زلزلے جس قلم کی سیاہی سے لکھے گئے، یہ سیلاب یہ زلزلے جس قلم کی سیاہی سے لکھے گئے، اس قلم کی قسم کھا کے کہتا ہوں وہ میں نہیں تھا، میرا خواب تھا جو تیرے آئینوں میں کھلا، خواب نیندوں کا محتاج ہوتا تو مرتا، سیلاب یہ زلزلے جس قلم کی سیاہی سے لکھے گئے، اس قلم کی قسم کھا کے کہتا ہوں وہ میں نہیں تھا، میرا خواب تھا جو تیرے آئینوں میں کھلا، خواب نیندوں کا محتاج ہوتا، حسنوں میں ایک نظم، ایک نظم اور، کیاری میں جنگل، کیاری میں جنگل اگا، کیاری میں جنگل اگا فلٹروں کا، میری سگریٹوں کے سیاہ کار حصے زمین میں دبے ہیں، دھواں نصف تجھ کو ادا کر دیا ہے کہ دنیا تیرا ہاتھ بھی ہے مجھے وہ بنانے کے سارے عمل میں جو میں کیاری میں جنگل اگا فلٹروں کا، میری سگریٹوں کے سیاہ کار حصے زمین میں دبے ہیں، دھواں نصف تجھ کو ادا کر دیا ہے کہ دنیا تیرا ہاتھ بھی ہے مجھے وہ بنانے کے سارے عمل میں جو میں، وہ شعلے جو نکلے ہیں میں نے وہ سب راکھ جو میں نے جھاڑی ہے تجھ پر، وہ میں ہوں جو میں ہی نہیں بن سکا، وہ شعلے جو نکلے ہیں میں نے وہ سب راکھ جو میں نے جھاڑی ہے تجھ پر، وہ میں ہوں جو میں ہی نہیں بن سکا، گو کہ جنت سے نکلا، وہ میں ہوں جو میں ہی نہیں بن سکا، گو کہ جنت سے نکلا، سگے بھائی کو مار کر اس کو تجھ سے چھپایا، مسیحا بنا معجزے میں جیا،
آدمی جو کہ آدم تھا گندم کے چکر میں رسوا ہوا میں نہیں بن سکا, میں کے قطبے ہیں کیاری میں جنگل نہیں. چوتھا ہوتا چاند اپنی گود اپنا اپنا چاند اپنی اپنی گود اپنا اپنا چاند اپنے اپنے آسمان پر اپنا اپنا تخت اپنی اپنی گود اپنا اپنا چاند اپنے اپنے آسمان پر اپنا اپنا تخت اپنی اپنی رات سے نکلیں اپنے اپنے تیر اپنی اپنی کمان میں بھر کر کرنے چلے شکار اپنی اپنی گود اپنا اپنا چاند اپنے اپنے آسمان پر اپنا اپنا تخت اپنی اپنی رات سے نکلے اپنے اپنے تیر اپنی اپنی کمان میں بھر کر کرنے چلے شکار. چوہے تین بھی ہوں تو ٹھیک ہے, چوتھا ہو تو چار. چوہے تین بھی ہوں تو ٹھیک ہے, چوتھا ہو یار, یعنی جسے گمان کھا جائے وہ بھی اپنا یار. چوہے تین بھی ہوں تو ٹھیک ہے, چوتھا ہو تو چار, یعنی جسے گمان کھا گئے وہ بھی اپنا یار. رات بڑی ظالم ہے یا پیارے, رات سے مانگ پناہ. رات بڑی ظالم ہے پیارے, رات سے مانگ پناہ, چاند پہ تیر چلا کر ہو جا جنگل میں گمراہ. رات بڑی ظالم ہے پیارے, رات سے مانگ پناہ, چاند پہ تیر چلا کر ہو جا جنگل میں گمراہ. وعدہ وعدہ کس چی فرش پہ بکھرے عرش, وعدہ وعدہ کس چی فرش پہ بکھرے عرش, کوڑا گھر میں پھینک کے آ جا باہر لوٹ چلے. وعدہ وعدہ کس چی فرش پہ بکھرے عرش, عکس فرش پہ بکھرے عرش, کوڑا گھر میں پھینک کے آ جا باہر لوٹ چلے. بچے ہوئے دو تیر چلا کر فلک شکاف ہنسے.